الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه مشكات. محترم بزرگوں بھائیو دوستو, اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو مٹی اور روح کے تعلق سے بنایا ہے. میرا اور آپ کا, دنیا میں بسنے والے انسانوں کا جو جسم بنا ہے اس کے ساتھ روح کا بھی تعلق ہے, جسم کا بھی تعلق ہے. اور جسم کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اللہ پاک نے الگ سے نظام چلایا اور روح کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے الگ سے نظام چلایا ہے. جسم کی ضرورت پورا کرنے کے لیے اللہ پاک نے دنیاوی زمین سے نکلنے والی چیزیں اور اس کے علاوہ کھانے پینے کی چیزیں, یہ سب چیزوں کا انتظام کر کے ہمارے جسم کے باقی رہنے کے لیے ذریعہ بنایا ہے. اور ہمارے روحانی تعلق کو باقی رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سوالات انبیاء بھیجے, قرآن کریم کو نازل کیا, اور اس سے پہلے بھی انبیاء آتے رہے, کتابیں نازل ہوتی رہیں. یہ ہمارا روحانی تعلق اور کانٹیکٹ باقی رکھنے کا ذریعہ ہے. اگر جسمانی ضرورت کو پورا نہ کیا جائے, اس کے بارے میں غفلت کی جائے, بے پرواہی کی جائے اور اس کو, اس کی ضرورتوں کو پورا نہ کریں, تو یہ جسم ناکارہ ہو جاتا ہے, بے فائدہ ہو جاتا ہے, اس کا مقام, اس کا مرتبہ, اس کا اسٹیٹس ختم ہو جاتا ہے. ایسے ہی روحانی ضرورت کو پورا نہ کیا جائے تو روحانی جو ضرورت ہے اس کے پورا نہ کرنے کی بنیاد پر یہ بھی تعلق ختم ہوتا ہے. اور روحانی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اعمال صالحہ ضروری ہے, نیک اعمال کا ہونا. قرآن کریم نے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی روشنی میں پورا کیا جائے. یہ ہے نیک اعمال, یہ ہے اعمال صالحہ. اس کی بنیاد پر ہمارے روح کا تعلق صحیح اور اچھی طریقے سے باقی رہ سکتا ہے. اور جہاں تک تعلق اعمال صالحہ کا, نیک اعمال کے وجہ سے روح کا تعلق کا باقی رہنا, یہ اس طریقے سے ممکن ہے کہ جس طریقے سے آقا علیہ السلام نے ہمیں بتایا ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں بھی عمل کا وجود اور عمل کی اچھائی اور عمل کا پسند آنا, یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ امپورٹنٹ ہے. احسن, تم عمل ایسا کرو جو مجھے بہت اچھا لگے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, میں نے موت, حیات, زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا, تمہیں زندگی دی, تمہیں دنیا میں اتارا, اس لیے اتارا تاکہ تم اچھے سے اچھا عمل کر کے لاؤ. یہ ہمارے وجود کا مقصد ہے. اگر ہم اچھے سے اچھا عمل کر رہے ہیں تو اللہ کے یہاں زیادہ قبول ہونے کا درجہ رکھے گا, اور اگر ہم ایسے ہی لاپرواہی کے ساتھ اعمال کر رہے ہیں, اس کا وہ مقام اور وہ اسٹیٹس نہیں ہو سکتا, اس سے وہ فائدے نہیں ہو سکتے جو اچھے طریقے سے اعمال کیے جاتے ہیں. اور یہ بات ضروری ہے, کسی عمل کو اچھا بنانے کے لیے نیت کا اچھا ہونا ضروری ہے. کوئی بھی عمل ہو, نیت کا ہونا ضروری ہے. اگر تم نے نیت کر لی ہے اور مان لو اگر وہ کام تم سے نہیں بھی ہو سکا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ اس پر ثواب دے گا. یہ قرآن کی بات کر رہا ہوں میں. تبوک کے موقع پر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اپنے حساب سے تیاری کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جا رہے ہیں جہاد کے لیے. کچھ صحابہ ایسے تھے جو معذور تھے,
ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا صحابی ہیں، کچھ صحابہ افواہش تھے، کچھ صحابہ مالی اعتبار سے کمزور تھے، نہیں جا سکتے تھے، لیکن اندر کا جذبہ تھا کہ میں بھی نبی علیہ السلام کے ساتھ جاؤں اور اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے میں اپنی جان کا سودا کروں، اپنی جان کو ختم کروں اور مجھے شہادت کا موقع ملے۔ یہ صحابہ کے اندر کی تڑپ تھی، اندر کی لگن تھی، ایک شوق تھا۔ تو کچھ صحابہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں سواری دیجئے، ہمیں سواری دیجئے، ہمیں کچھ سامان دیجئے کہ ہم اس سامان کو لے کر، سواری کو لے کر آپ کے ساتھ بھی تبوک میں حاضر ہو جائیں اور ہمیں بھی یہ شہادت کا موقع اور یہ نیکی کا موقع مل جائے۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اتنا سامان نہیں تھا کہ صحابہ کو کچھ دے سکے۔ لِتَحْمِلَهُمْ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ، صحابہ نے جب کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں کچھ دیجئے، آپ کے پاس کچھ نہیں تھا، تو آپ نے فرمایا کہ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ، میرے پاس کچھ نہیں ہے کہ میں تمہیں کچھ دے سکوں۔ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَسَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ۔ قرآن کہتا ہے جب وہ نبی کے پاس سے چلے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے واپس اپنے گھر کی طرف جا رہے ہیں، قرآن نقشہ کھینچتا ہے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے، ان کے چہرے پر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ قرآن نے اس نقشے کو کھینچا، تفیض من الدمع حزنا الا یجدوا ما ينفقون، آئے کاش ہمارے پاس بھی کچھ ہوتا، کچھ سامان ہوتا، کچھ سواریاں ہوتی، ہم بھی اللہ کے راستے میں نکلتے، جہاد کے لیے جاتے اور نبی کے ساتھ ہم بھی شرکت کرتے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، ان بالمدینہ لرجالا، بعض روایت میں ان بالمدینہ اقواما، مدینہ منورہ میں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو تمہارے ساتھ ہیں، تم نے جتنے بھی وادیاں طے کیے، تم نے جتنے سفر کیے، ما سرتم مسیرا ولا قطعتم واديا الا معكم، بعض روایت میں شریکوکم فی الاجر، کچھ صحابہ ایسے جو مدینہ منورہ میں ہیں، ہمارے ساتھ نہیں آ چکے، نہیں آ سکے، لیکن جتنا تم نے سفر کیا، جتنی زمین کا حصہ تم چلے، جتنے جنگل تم نے پار کیے، اور تمہیں جتنا تم کو ثواب ملے گا، وہ سارا ثواب ان صحابہ کو بھی ملے گا، وہ تمہیں جو ثواب ملا وہ ثواب ان صحابہ کو ملے گا جو مدینہ منورہ میں رہ چکے ہیں لیکن نہیں آ سکے، عذر کی وجہ سے نہیں آ سکے۔ معلوم ہوتا ہے کہ بندے کی جب نیت ہوتی ہے، بندے کا جب اندر کا ارادہ ہوتا ہے، اندر کی فیلنگ موجود ہوتی ہے کہ میں یہ کام کروں، اس کے باوجود اگر وہ کام نہیں کر سکا ہے، اللہ اس کی نیت کی بنیاد پر اس کو ثواب سے نوازتا ہے۔ ایک دوسری حدیث مشکاۃ شریف کی روایت اور بخاری میں بھی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى، لوگوں اعمال کا ثواب، اعمال کے قبول ہونے کا دار و مدار اور نیت کے اوپر ہے، جیسی تمہاری نیت ہوگی ویسا اللہ کے یہاں فیصلہ ہوگا۔ تم نے اللہ اس کے رسول کے لیے کام کیا ہے، تمہیں ثواب ملے گا، تم نے دنیا کو دکھانے کے لیے کام کیا اور تمہارا ثواب ختم ہو جائے گا۔ اتنا ہی نہیں، ہم جو ضرورتیں اپنی دنیا کی پوری کر رہے ہیں، ہم رات کو آرام کرتے ہیں، بال بچوں پر خرچہ کرتے ہیں، اس کے متعلق بھی روایت موجود ہے، نسائی شریف میں روایت اور سنن ابو داؤد میں روایت ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، من اتا علی فراشہ، جو بندہ اپنے بستر پر آرام کرنے کے لیے آیا، وہ ینوی ان یقام ان یقوم، اور وہ نیت کرتا ہے کہ میں رات کو کھڑا ہو جاؤں گا اور تہجد کی نماز پڑھوں گا، سوتے وقت اس کا ارادہ ہے کہ میں بستر پر سو رہا ہوں لیکن ارادہ میرا یہ کہ میں صبح اٹھ کے تہجد کی نماز پڑھوں گا۔ اور حدیث میں لکھا ہے کہ وہ بندہ سوتا رہ گیا، حتی اشبہ، یہاں تک کہ صبح کا وقت ہو چکا اور اس کی آنکھ کھلی، تہجد کی نماز نہیں پڑھ سکا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے، کتب لہ اجر ما نوا، کتب لہ اجر ما نوا، اس بندے نے جیسے نیت کی ویسا اس کو ثواب دیا جائے گا۔ ونومہ صدقۃ علیہ عند عز وجل، اللہ کے نزدیک اس کا سونا، اس کا آرام کرنا، اس کے لیے صدقے کا ثواب ہو جائے گا۔ محض نیت کی بنیاد پر، اونلی نیت کی بنیاد پر، کہ نیت اس کی صحیح تھی کہ میں تہجد پڑھوں گا، نہیں اٹھ سکا، تھکا ہوا تھا، آنکھ نہیں کھلی، صبح ہو چکی، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے میرے امتی نے نیت کی ہے، میرا اللہ اس کو تہجد کا ثواب بھی دے گا، اور اس کا آرام کرنا یہ ثواب صدقے کا ثواب بنے گا۔ اور ایک بخاری شریف کی روایت ہے، نبی علیہ السلام فرماتے، ما انفقتم علی زوجتک فہو لک صدقہ، ما انفقتم علی اولادک فہو لک صدقہ،
ما انفقتم على خادمك فهو لك صدقه افضل الدينار دينار ينفقه الرجل دينار على عياله. سب سے بہترین پیسہ, سب سے بہترین درہم, سب سے پیسہ بہترین وہ ہے جو اپنے اولاد پر خرچ کیا جاتا ہے. آدمی یوں سمجھ کے خرچ کرے کہ میرے گھر والوں پر خرچ کرنا یہ اللہ کا حکم ہے, ان کا حق ادا کرنا میرے ذمہ لازم ہے, بیوی کا حق ادا کرنا میرے ذمہ لازم ہے, بچوں کو صحیح تعلیم دینے کے لیے خرچ کرنا مجھ پر لازم ہے. وہ اللہ کا حق سمجھ کے خرچ کر رہا ہے, چاہے دنیاوی طریقے سے یہ خرچ ہو رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس پر بھی ثواب دے گا. آج بڑی پریشانی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو گھر میں پیسے دیتے ہوئے بوجھ پڑتا ہے. گھر کا گزران چلانے کے لیے اگر بیوی نے پیسے مانگ لیے, اولاد نے کچھ پیسے مانگ لیے, تو باپ کا موڈ خراب ہو جاتا ہے. بیوی نے پیسے مانگے, شوہر کا موڈ خراب ہو جاتا ہے. اور خاص طور پر صبح سویرے دکان جاتے وقت اگر پیسے مانگ لیے تو شوہر کا تو پورا موڈ خراب ہو جاتا ہے, اور اتنا غصہ ہو جاتا ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے. یہ اس لیے ہے کہ اس کے علم نہیں ہے, وہ ایجوکیشن نہیں ہے, اس کا دین کا نالج نہیں ہے. اس بیوی پر خرچ کرنا میرے لیے ثواب کا ذریعہ, اگر وہ جانتا کہ مجھے اس پر ثواب ملے گا تو جیب میں سے خوشی کے ساتھ پیسے نکال کے دے دیتا. اولاد کے مانگنے پر اگر اس کو معلوم ہوتا کہ میری اولاد پر خرچ کرنے کا مجھے ثواب ملے گا, مانگنے پر اولاد کو اپنے جیب میں سے پیسے نکال کے خوشی سے دے سکتا تھا. لیکن پریشانی یہ کہ ہم جانتے نہیں ہیں, ہمیں نیتوں کا حال معلوم نہیں کہ اللہ کتنی نیتوں پر ہمیں کیا دینے والا ہے. تو چونکہ مجھے اس پر زیادہ بات نہیں کرنی ہے, مستقل ٹاپک ہے کہ نیت کی وجہ سے کیا ثواب ہے, نہ کرنے پر کیا وجوہات ہیں, برائیاں کیا ہے, کیا کیا اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں, اصل تو سیرت کا عنوان ہے. اس پر مجھے آپ لوگوں کی نیت پر ذرا دھیان دلانا مقصود ہے کہ ہم آئے ہیں, نہ ہمارے لیے اذان کہلوائی گئی, نہ ہمارے لیے کوئی ہمیں گھر گھر بلانے آیا تھا. ایسے ہی ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہاں آ چکے مسجد میں, تو اگر آنے کی نیت کچھ اچھی ہے تو اللہ کے فیصلے اچھے ہوں گے. جیسے ہم کو پہلے بتایا گیا, ذکر رسول اور فکر رسول, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بھی ہو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعلیم ہمیں دی اس کی فکر بھی ہونی چاہیے. دونوں چیزیں ساتھ میں لے کر چلنا ہے تو ہم سچے عاشق کہلائیں گے, سچے محبت کرنے والے کہلائیں گے. جب دونوں سے چیزیں ساتھ میں ہوگی تو ہمیں نیت کرنی ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کو سنیں گے, زندگی کو سنیں گے, سیرت کو سنیں گے, اور ہم سننے کے بعد اس پر عمل کریں گے. کیا آپ کی محبت اپنے دل میں رکھیں گے؟ ایسا نہیں کہ ابھی سنا اور آدھے کرنے کے بعد جیسے تھے ویسے ہو گئی. کچھ تو پریورتن, کچھ تبدیلی, کچھ چینجنگ ایسی آنی چاہیے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام مرتبہ سمجھیں. آپ کتنے اونچے مقام کے شخصیت تھی اور آپ کتنے اونچے مقام کے ایک شخص تھے اور ساری انسانوں کے سردار. انا سید ولد آدم, آپ بخاری شریف وغیرہ میں فرماتے, مشکات کی روایت ہے, آپ فرماتے کہ میں سارے انسانوں کا سردار ہوں. ولا فخر, لیکن مجھے اس پر کوئی فخر نہیں. آج ہمیں کسی عہدے کا ذمہ دار بنا دیا جائے, کسی کوئی منصب ہمیں دے دیا جائے تو ہمارے پیر زمین سے اوپر ہو جاتے ہیں, لوگوں کے حق بھول جاتے ہیں, لوگوں کو سنبھالنا بھول جاتے ہیں. ہمیں اپنا منصب, اپنا عہدہ, اپنی ذمہ داری کا ایک غرور ہوتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تو ساری انسانیت کا سردار ہوں, مجھے اس پر کوئی فخر نہیں. تو میرے بھائیو, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو لائف ہے, جو زندگی ہے, جو آپ کے اعمال تھے, جو آپ کی باتیں تھیں, جن قیامت تک آنے والے ہیں جتنے بھی انسان اچھے انسان ہو سکتے ہیں, ان کی تم لائف کو دیکھو اور اس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال کے ساتھ, آپ کی سنتوں کے ساتھ, آپ کی زندگی کے ساتھ اس کو اگر کمپیئر کیا جائے تو سب سے زیادہ بلند و بولا, بلند و اعلیٰ شخصیت کوئی ہے, ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. آپ سے اونچا مرتبے کا کوئی نہیں آیا. سیرت نگاروں نے اتنا لکھا, سیرت لکھنے والوں نے اتنا لکھا, لکھ لکھ کے اپنے قلم توڑ کے پھینک دیے, اپنے قلم توڑ کے پھینک دیے اور یوں کہا کہ بعد از خدا, بزرگ تو یہ قصہ مختصر, کہ خدا کے بعد تو میرے محبوب آپ کا ہی مرتبہ ہے. ہم لکھ لکھ کے کتنا لکھیں گے, ہم لکھ لکھ کے کتنا لکھ سکتے ہیں, خدا کے بعد سب سے بڑا مرتبہ تو آپ کا ہے. یوں کر کے سیرت نگاروں نے, سیرت لکھنے والوں نے بھی اپنے قلم توڑ کے پھینک دی. آپ کی زندگی کے جس پہلو کو, جس ٹاپک کو لے کر بات کی جائے, وہ ٹاپک کبھی پورا نہیں ہو سکتا ہے, اس کو کچھ نہ کچھ تو باقی رکھنا ہی پڑتا ہے. اتنی آپ کے حالات ہیں. اگر اخلاق کی باتیں سنائی جائیں میرے بھائی, اس کے لیے یہ گھنٹہ کافی نہیں ہے. آپ کا حسن سنایا جائے, آپ کی خوبصورتی سنائی جائے, یہ گھنٹہ کافی نہیں ہے.
آپ کی صداقت، آپ کی سچائی سنائی جائے، گھنٹہ کافی نہیں. آپ کے معجزات کا تذکرہ کیا جائے، یہ گھنٹہ کافی نہیں ہے، کافی وقت چاہیے اس کے لیے. لیکن چند باتیں آپ کو سنا کر کے ہمیں اس بات سے سمجھنا ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی تھی، پاکیزہ اعمال تھے، جس کے اوپر سکہ لگا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. یہ پیغمبر ہے، یہ ایک شخصیت ہے، یہ ایک ہستی ہے، جس کے پیچھے تم چلو گے اللہ تمہیں ضرور کامیاب بنائے گا، اپنا محبوب بنا کے رکھے گا. یہ ایک شخصیت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے متعلق حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ خَدَمْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَشْرَ سِنِينَ، دس سال تک میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی. فَمَا قَالَ لِي أُفٍّ قَطُّ، کبھی زندگی میں دس سال میں ایسا موقع نہیں آیا کہ میرے نبی نے اف کہا ہو. اور آگے کہتے ہیں، وَلَا لِشَيْءٍ فَعَلْتُهُ لِمَ تَفْعَلُ، اگر میں نے کوئی کام کر دیا ہے تو کبھی آقا علیہ السلام نے ایسا نہیں کہا کہ انس تم نے یہ کام کیوں کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا، کیوں کر دیا، جیسے ہم اپنے اولاد کو ڈانٹتے رہتے. اور کوئی کام نبی علیہ السلام نے سونپا ہو اور میں نے وہ کام نہ کیا ہو تو بھی آپ نے کبھی ناراضی کو ظاہر نہیں کیا. یہ دس سال کا نمونہ، دس سال کا رزلٹ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں. ایک موقع ایسا آیا، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے، ایک موقع ایسا آیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کام کے لیے بھیجا اور میں باہر نکلا تو بچے کھیل رہے تھے، میں ان کے ساتھ کھیلنے لگ گیا. تھوڑی دیر کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور میرے کندھے پر ہاتھ رکھا. جب میں نے مڑ کے دیکھا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، کوئی ناراضگی نہیں تھی. پھر بھی آپ نے شفقت دی، پھر بھی آپ نے پیار دیا، پھر بھی آپ نے محبت سے نوازا. یہ کام نہ کرنے کی بنیاد پر آپ ناراض نہیں ہوئے اور کہا کہ یا انیس کیا کر رہے ہیں آپ؟ یعنی ناراض ہو کر نہیں، محبت کے ساتھ یہ لفظ کہا. ہم عربی جانتے نہیں ہیں، انیس، انس سے انیس کا ہو جانا یہ محبت کا لفظ کہلاتا ہے، یہ عربی کا محبت کا لفظ ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں، نبی علیہ السلام کے ایسے اخلاق تھے. بخاری اور ابو داؤد وغیرہ میں قصہ ملتا ہے، ان غلاما یہودیا یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی لڑکا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آیا کرتا تھا، آپ کی خدمت کرتا تھا. اس نے ایک وقت تک خدمت کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور پھر کچھ دنوں کے بعد بیمار ہو گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کہ وہ لڑکا نہیں آ رہا ہے، تو صحابہ نے بتایا کہ رسول اللہ وہ تو بیمار ہے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے، اس کی بیمار پرسی کے لیے گئے. کس کے لیے جا رہے ہیں؟ یہودی لڑکے کے لیے، یہودی غلام کی، یہودی لڑکے کی خبر پوچھنے کے لیے جا رہے ہیں. آج میرا اور آپ کا ایک نظام ہے کہ ہم پڑوسی کو نہیں پوچھتے، اپنے بھائی کو نہیں پوچھ رہے، اپنی بہن کو نہیں پوچھ رہے، اپنے رشتہ داروں کو نہیں پوچھ رہے کہ تمہاری زندگی کیسی گزر رہی ہے، تم کس حالت میں ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہودی لڑکوں کی خدمت، اس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں. اور جانے کے بعد قعد عند راسہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے سر رکھنے کی جو جگہ تھی، تکیہ جہاں رکھا ہوا تھا، اس جگہ پر جا کے بیٹھے. اور پھر جانے کے بعد اس کو اپنی نبوت کی نگاہوں سے دیکھا اور آپ نے سمجھ لیا کہ یہ لڑکا اس بیماری میں دنیا سے چلا جائے گا. تو اس کو نبی علیہ السلام نے اسلام سمجھایا، دین سمجھایا، آخرت کی فکر دلائی. اور اس نے کہا، نبی علیہ السلام نے کہا کہ اسلم، لڑکے مسلمان ہو جائے، اسلام قبول کر لے. اس نے اپنے باپ کی دیکھا، نظر الى ابی، اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا کہ میرا باپ کیا کہہ رہا ہے، یہ تو پیغمبر آئے مجھے اسلام قبول کروانے کی بات کر رہے ہیں، میں اپنے باپ سے ذرا اشاروں میں مشورہ کر لوں. اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا، اس کے باپ نے کہا کہ اطع ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، بیٹے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لے، مسلمان ہو جا. اس بیماری کے اندر اس لڑکے نے اسلام قبول کیا. جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے اٹھے تو آپ نے فرمایا، الحمدللہ الذی انقذہ من النار، تمام تعریف اس رب کے لیے جس نے اس کو جہنم سے بچا لیا. یہ حال تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کا، آپ کے کیریکٹر، آپ کے سنسکار ایسے ہوا کرتے تھے. آج کے ہندو اور آج کے غیر مسلم ہمیں دیکھ کے مسلمان کبھی نہیں ہو سکتے، ہماری لائف ایسی ہو چکی، ہمارے گھریلو جھگڑے، اندر کی لڑائیاں وہ سب کورٹ میں جانے لگے، باہر ڈکلیئر ہونے لگے. آج کا ہندو اور آج کا غیر مسلم ہمیں دیکھ کے کبھی مسلمان نہیں ہو سکتا.
وہ اسلام کی اسٹڈی کرنے کے بعد بھی، اسلام کو پڑھنے کے بعد بھی ہماری زندگی کو دیکھ کے کنفیوز ہو جاتا ہے کہ یہ مسلمان ہے؟ اسلام کتابوں میں کیا ہے؟ اسلام قرآن میں کیا ہے؟ اسلام نبی کی زندگی میں کیا ہے؟ اور یہ مسلمان کیسے؟ اپنی زندگی کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، ہم ایسے کہ ایسے نہ رہیں، اپنی لائف کو چینج کرو، دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنو، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ ایک منافق کا سردار ہے عبداللہ ابن ابی ابن ابی سلول، یہ رئیس المنافقین تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا دشمن تھا، صحابہ کا دشمن تھا، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوج محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی پر تہمت ڈالنے والا، الزام ڈالنے والا، بدنام کرنے والا، اور سب سے پیش پہ سب سے آگے آگے رہنے والا یہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول تھا۔ اس کی زندگی کے ایسے اعمال تھے، لیکن جب مرنے کا وقت آیا اس نے اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا کہ بیٹا تیرے نبی سے جا کر کہہ دے میری جنازے کی نماز پڑھا دے، میری جنازے کی نماز پڑھانا اپنے نبی سے جا کر کہو۔ ان کے بیٹے نے کہا کہ ابا تو نے میرے نبی کو، ان کے بیٹے مسلمان تھے، تم نے میرے نبی کو کم ستایا ہے، کم تکالیف پہنچائی ہے کہ تمہاری جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے وہ آئیں گے؟ تو اس کے باپ نے ابن سلول نے کہا کہ دیکھ، اگر دنیا میں سب سے بدترین میں انسان ہوں تو سب سے بہترین وہ انسان ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین انسان ہے، تو جا کے کہہ تو صحیح، اور کہنا کہ اپنا کرتا اتار کے مجھے دیوے میرے کفن میں رکھنے کے لیے۔ یہ بھی ریکویسٹ کی، یہ بھی درخواست کی، ان کا بیٹا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آؤ، کہا کہ یا رسول اللہ میرے بیٹے کی درخواست ہے کہ میرے باپ کی درخواست ہے کہ آپ میرے جنازے کی نماز پڑھا لیں اور اپنا کفن اور اپنا کرتا مجھے اتار کے دیوے کفن میں رکھنے کے لیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تیرے باپ کی مغفرت ہو سکتی ہے تو میں یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، اس کی جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے، جنازہ رکھا ہوا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھ رہے اور عمر نے پیچھے سے کرتا پکڑا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیچھے سے نبی علیہ السلام کا کرتا پکڑا اور کہا کہ یا رسول اللہ کیا کر رہے ہیں آپ، اس کی نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں جس نے ساری زندگی آپ کو ستایا، آپ کی بیوی پر تہمت ڈالی، آپ کے گھرانے کو اجاڑنے کی کوشش کی، اور ساری زندگی آپ سے دشمنی کی اور کروائی، اتنا بڑا بدماش آدمی، اتنا تکلیف دینے والا آدمی، اب اس کی جنازہ نماز جنازہ پڑھا رہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر مجھے چھوڑ دے، نماز جنازہ پڑھا دے۔ اللہ کا فرمان آیا ان تستغفر لہم ام لم تستغفر لہم، پیغمبر تم اس کی استغفار، اس کی نماز جنازہ پڑھ کے مغفرت مانگو یا نہ مانگو، ان تستغفر لہم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لہم، اگر تم اس منافق کی ابن سلول کے 70 مرتبہ 70 دفعہ تم نماز جنازہ پڑھ کے مغفرت کرو گے، میں اللہ، میں پروردگار اس کو معاف نہیں کروں گا، اس لیے کہ اس نے تم کو بہت تکلیف پہنچائی ہے، تم کو بہت ستایا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے اگر میرے اللہ نے یوں کہا ہوتا کہ میرے محبوب تم 70 دفعہ 70 دفعہ اس کی نماز جنازہ پڑھ کے مغفرت مانگو میں معاف کر دیتا ہوں، تو میں اس شخص کی 70 دفعہ نماز پڑھانے کے لیے بھی تیار ہوں۔ یہ اخلاق تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے، اپنے تکلیف پہنچانے والوں کو بھی آپ نے اپنے سینے سے لگا۔ یہاں تک نہیں، دھیان سے سنو، یا دھیان سے سنو، بخاری کی روایت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اس کی نماز جنازہ پڑھانے کے بعد اس کو قبر میں اتارا گیا تو آپ نے صحابہ سے کہا کہ اس کو باہر نکالو، جب اس کو باہر نکالا گیا تو نبی علیہ السلام نے اپنا تھوک مبارک نکال کے اس کے منہ میں ڈالا، شاید اس کی وجہ سے اس کی مغفرت ہو جائے اور یہ جنت میں چلا جائے۔ یہ اپنے تکلیف پہنچانے والوں کے ساتھ بھی نبی علیہ السلام کا عمل تھا، اور آج میں اور آپ بھائی کے ساتھ تھوڑا سی مغزماری ہو جائے، تھوڑی سی ادھر ادھر کی بات ہو جائے تو قسم کھا لیتے کہ میں تیرے جنازے کی نماز میں نہیں آؤں گا، تیرا میرا کوئی تعلق نہیں، میں تیرے جنازے کی نماز میں بھی نہیں آؤں گا، ہم کبھی شادی بیاہ میں جمع نہیں ہوں گے، طرح طرح کی قسمیں کھا کر اپنے رشتہ داریوں کو توڑ کے ختم کر دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، اس ابن سلول کے ساتھ نبی کا کوئی رشتہ نہیں تھا، اس یہودی غلام کے ساتھ نبی کا کوئی رشتہ نہیں تھا، پھر بھی اپنے اخلاق سے زندگی گزاری تو ہمارے لیے ضروری بنتا ہے، ضروری بنتا ہے۔ بخاری مسلم کی روایت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے جس کو اپنی زندگی کو لمبی کرنی ہے، زندگی میں برکت چاہیے،
زندگی میں برکت چاہیے اور رزق میں برکت چاہیے. دو عمل بتا رہا ہوں میرے بھائیو، دھیان توجہ کے ساتھ سنو، دو عمل بتا رہا ہوں. نبی علیہ السلام فرماتے جس کو یہ دونوں چاہیے، عمر میں برکت، رزق میں برکت، فلیصل رحمہ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، چاہے تمہارے ساتھ وہ غلط سلوک کیوں نہ کرتا، اپنے ساتھ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو میرے بھائی یہ اخلاق کا تذکرہ ہے. اب اس کو اسی پر سٹاپ کر کے آگے دوسری بات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کی بات بتاؤں. آپ کتنے سچے تھے، آپ کی سچائی میں کتنا دم تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، کہا کہ فاطمہ آئندہ کل تک میں زندہ رہوں گا، آئندہ کل تک میں زندہ رہوں گا. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے علی میرے ابا پر تو وحی اترتی ہے، آسمان سے فیصلے بتائے جاتے کہ کب کیا ہونے والا ہے، تب بھی میرے والد میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یوں کہا کرتے تھے کہ فاطمہ یہ آنکھ کھولی ہے، پتہ نہیں اس کے بند ہونے سے پہلے میری زندگی ختم نہ ہو جائے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے آنکھ کھولی ہے، پتہ نہیں میری آنکھ بند ہو جائے اس سے پہلے پہلے میری زندگی ختم نہ ہو جائے، آنکھ بند ہونے سے پہلے. اور تم یہ کہتے ہو کہ میری زندگی کل تک رہے گی. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فاطمہ راز یہ ہے، اصل بات یہ ہے کہ میرے نبی نے کہا کہ علی کل تو میرے پاس آنا، مجھے تجھ سے کچھ بات کرنی ہے، مجھے تجھ سے کچھ بات کرنی ہے. اور نبی علیہ السلام نے کہہ دیا کہ کل تو میرے پاس آنا، یہ سمجھ لو کل تک تو میری زندگی رہنے والی ہی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ہمیشہ سچ نکلتا تھا. حضرت عبداللہ ابن عمر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو لکھا کرتے تھے، جیسے میں بات کر رہا ہوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کے سامنے بات کرتے تھے، حدیث سناتے تھے، طریقے بتاتے تھے، دین کی باتیں بیان کرتے تھے. تو عبداللہ ابن عمر اس کو لکھا کرتے تھے، ایک ایک بات کو نوٹ کرتے تھے. تو کچھ صحابہ نے کہا کہ بھائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں آپ لکھ رہے ہیں، لیکن جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں ہوں اس وقت نہ لکھا کرو، ہو سکتا ہے کوئی بات ایسی بات ہو جائے. کیونکہ ان کا اپنا دماغ اپنے لوگوں کے ساتھ سمجھ رہے تھے کہ جیسے ہم کبھی غصے میں کہیں سے کہیں بول دیتے اور کہیں سے کہیں بات ہو جاتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ نبی علیہ السلام کے ساتھ بھی غصے میں کوئی بات نکل جائے. تو آپ ہر بات نہ لکھا کریں. تو صحابی نے آ کر عبداللہ ابن عمر نبی علیہ السلام سے کہہ رہے کہ یا رسول اللہ میں آپ کی باتیں لکھ رہا ہوں لیکن لوگ ایسا کہہ رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا اکتب، لکھا کرو، میری زبان سے جو بات نکلے اس کو لکھا کرو. والذی نفس محمد بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، ما خرج منہ الا بالحق، اس زبان سے حق سے حق کے علاوہ کچھ نکلتا ہی نہیں. اس زبان سے ہمیشہ سچی بات ہی نکلتی ہے، حق بات ہی نکلتی ہے. قرآن کہتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. یہ قرآن کی بات ہے کہ پیغمبر کبھی اپنی مرضی سے نہیں بولتے، یہ تو اللہ کی طرف سے بلوایا جاتا ہے. تو میرے بھائی وہ بڑے سچے نبی تھے. احد کے میدان میں ایک شخص نے نبی علیہ السلام کو پتھر مارا تھا، جس کی وجہ سے نبی علیہ السلام گر گئے تھے اور آپ کا دانت مبارک شہید ہو چکا تھا. ابن قمعہ ایک شخص تھا، اس نے جب نبی علیہ السلام کو پتھر مارا اور نبی علیہ السلام کو پتھر لگا تو آپ نے فرمایا کہ ما لک ابن قمعہ اقماک اللہ اقماک اللہ، تجھے کیا ہو گیا ابن قمعہ، تو نے مجھے پتھر مارا جبکہ میں نے تیرا کوئی نقصان تو نہیں کیا، میں نے تو تجھے آخرت کی بات بتائی، میں نے تیرے دنیا کی بھلائی کی باتیں بتائی، تب بھی اس کے باوجود تو نے مجھے پتھر مارا. اقماک اللہ، اللہ تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دے وے. یہ نبی کی زبان سے جملہ نکلا. صحابہ کہتے ہیں کہ بس تھوڑی دیر میں فسلط اللہ علیہ تیس جبل، ایک پہاڑی بکرا، بڑے سنگوں والا پہاڑی بکرا نے، پہاڑی بکرے کو اللہ پاک نے اس ابن قمیہ پر مسلط کر دیا، اس کے پیچھے بھاگا یہاں تک کہ سنگوں سے مار مار کے ابن قمیہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. یہ نبی کی زبان سے نکلی ہوئی بات ہے جو ہمیشہ پوری ہو کر ہی رہتی ہے. ایک صحابی ہے سعد، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ مکہ میں طواف کرنے کے لیے آئے، اپنے قبیلے کے سردار تھے، مکہ میں طواف کرنے کے لیے آئے. تو ابو جہل اس وقت سامنے آ گیا اور اس نے کہا کہ تم طواف نہیں کر سکتے، میں روک لوں گا، تمہیں طواف نہیں کرنے دیا جائے گا. تو حضرت سعد نے کہا کہ اگر میں طواف نہیں کرتا تو ملک شام کی طرف تیرا ایک بھی قافلہ نہیں جا سکے گا اگر تم نے مجھے طواف نہیں کرنے دیا. اتنے میں امیہ آ گیا،
اور امیہ نے کہا کہ امیہ کا تعلق سعد کے ساتھ بھی تھا اور ابو جہل کے ساتھ بھی تھا، تو امیہ نے کہا کہ یا سعد لا ترفع صوتک ہذا سید الوادی، اے سعد یہ ابو جہل کے سامنے اپنی آواز کو بلند نہ کر، یہ مکہ کا سردار ہے، یہ مکہ کا سردار ہے، ذرا آہستہ بلا کر اس کے سامنے۔ تو حضرت سعد نے ابو جہل کو تو سائڈ پر کر لیا، لیکن امیہ سے کہا کہ سن، تیرے بارے میں ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم تجھے ختم کر دیں گے، تیری زندگی ہم ختم کر دیں گے۔ تو امیہ نے کہا کہ اچھا مجھے مارو گے؟ تو صحابی نے کہا، سعد نے کہا کہ انا سنقتلک، ہم تجھے مار کے رہیں گے، میرے نبی کا فرمان ہے۔ تو امیہ نے کہا کہ ذرا یہ تو بتا دو کہ مکہ میں مارو گے یا مکہ سے باہر مارو گے، یعنی اس کو یقین ہو چکا تھا امیہ کافر، پکا کافر، خدا کا منکر، رسول کا منکر، قرآن کا منکر، ہر چیز کا انکار کرنے والا، لیکن نبی سے نکلے ہوئے کلمات کی سچائی اس کے دلوں میں بھی اتر جاتی تھی کہ اب مجھے مرنا ہی مرنا ہے۔ اس نے کہا کہ مکہ میں مارو گے یا باہر مارو گے؟ سعد نے کہا کہ یہ بتانے کی بات نہیں ہے، اور دوڑا ہوا اپنی بیوی کے پاس کا گیا اور کہا کہ میرے یسربی ساتھی نے، میرے یسربی ساتھی سعد نے یہ کہا ہے کہ ان کے پیغمبر نے یہ سنایا ہے کہ وہ ضرور تجھے مار کے رہیں گے، امیہ کے تعلق سے کہ ضرور مجھے مار کے رہیں گے۔ اس کی بیوی نے کہا، اس کی بیوی نے اپنے معبود کی قسم کھا کر کہا کہ ان محمد لا یکذب ابدا، محمد وہ شخص ہے، وہ ذات ہے، وہ ہستی ہے جس نے کبھی آج تک جھوٹ نہیں بولا ہے۔ یہ سچے تھے۔ آج میرے بھائیو ہم میں سچائی اتنی ساری نہیں ہے، ہم مسلمانوں میں سچائی کی بہت کمی ہے، ہم تجارت کرتے جھوٹ بول کے تجارت کرتے، دھوکہ دے کے تجارت کرتے، ہماری بات بات میں جھوٹ آتا ہے، بات بات میں جھوٹ بولتے ہیں۔ اسی لیے روایت میں کہ ان تجار ہم الفجار، ان تجار ہم الفجار، جتنے تجارت کرنے والے بزنس مین ہے سارے فاجر فاسق بنا کر اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن۔ تو صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ حل البیع وحرم الربا، اللہ نے تو بے کو حلال کیا اور سود کو حرام کیا ہے، جب وہ حلال کام کر رہے ہیں، کاروبار کرنے والے، بزنس کرنے والے حلال کام کر رہے ہیں، پھر ان کو فاجر فاسق کیسے بنا کے کھڑا کیا جائے گا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تاجر یہ جھوٹ بولتے ہیں، جب بات بیان کرتے تو وہ اپنے کسٹمر کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، اور کبھی جھوٹی قسم بھی کھاتے ہیں۔ تو جھوٹی قسم کھانے کی بنیاد پر کہ قسم سے مجھے یہ چیز اتنے میں پڑی ہے، اتنے میں لایا ہوں، اتنے میں سودا کر رہا ہوں، یہ طرح طرح کی جھوٹ باتیں بتا بتا کر کے کسٹمر کے ساتھ سودا کرتے ہیں۔ ایسے جھوٹے تاجروں کو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فاجر بنا کے اٹھائے گا، فاجر بنا کے اٹھائے گا۔ تو میرے بھائی وہ سچائی نبی کی زندگی میں تھی، یہ سچائی ہمارے پاس بھی آنی چاہیے۔ آپ حسین و جمیل تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنے خوبصورت تھے کہ ابو رمسہ ایک شخص ہے، اس کا بیٹا تھا، اس کا بیٹا جب کسی پر نظر ڈالتا تھا تو اس کی نگاہوں میں کوئی اچھا نہیں لگتا تھا، وہ سب کو ڈلیٹ کر دیتا تھا کہ یہ کوئی اچھا نہیں ہے، یہ کوئی خوبصورت نہیں ہے۔ تو ابو رمسہ نے کہا کہ او ادھر آ، میں تیرے کو ایک ہستی بتاتا ہوں، ایک شخصیت تیرے کو بتاتا ہوں۔ اس کے بیٹے کو بلا کر دیکھا کہ دیکھ ان کو دیکھ۔ اس کے بیٹے نے دیکھا تو کہا کہ ان ھذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو اللہ کے رسول ہے، اور پیغمبر ایسے ہی خوبصورت ہوا کرتے ہیں، پیغمبر ایسے ہی حسین ہوا کرتے ہیں۔ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت مدینہ میں تھے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے تشریف لائے مدینہ منورہ، تو سارے لوگ دوڑے نبی علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے۔ عبداللہ ابن سلام باغ میں پانی پلا رہے تھے، باغ میں پانی ڈال رہے تھے، تو لوگوں سے پوچھا بھائی کیا بات ہے، سب دوڑے دوڑے مکہ سے مدینہ منورہ سے باہر جا رہے ہیں۔ تو لوگوں نے بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، تو انہوں نے چاہا کہ میں بھی جا کے دیکھوں۔ عبداللہ ابن سلام نے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب گئے اور آپ کو دیکھا تو کہا کہ ان ھذا الوجہ لیس بوجہ کذاب، یہ ایسے شخص کا چہرہ ہے، ایسے شخص کا چہرہ ہے جو غلط اور جھوٹے قسم کے لوگوں کا چہرہ نہیں ہوتا ہے، یہ تو بڑا خوبصورت چہرہ ہے۔ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے یوسف علیہ السلام کی جو زلیخا نے جس لڑکی جس عورتوں کو بلایا تھا، اگر یوسف علیہ السلام کو دیکھنے والی عورتوں کے ہاتھ میں جو سیب دیے گئے تھے، ایپل دیے گئے تھے اور ساتھ میں چھری دی گئی تھی، اور زلیخا نے یوسف علیہ السلام سے کہا کہ او خروج باہر آؤ، تو ان عورتوں نے یوسف کو دیکھا تو ایپل کاٹتے کاٹتے سیب کاٹتے کاٹتے اپنی انگلیوں کو کاٹ دیا،
اتنے خوبصورت تھے یوسف علیہ السلام. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اگر یوسف کو دیکھنے والی نے اپنے انگلیوں کو کاٹا ہے، اگر میرے آقا کو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتی انگلیاں کیا اپنے کلیجے کو کاٹ دیتی. اتنے خوبصورت تھے، اتنے خوبصورت تھے. اور حسان بن ثابت نے تو عجیب بات کہی، واحسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن بیان کر رہے ہیں، خوبصورتی بیان کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا جیسا خوبصورت تو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا ہے. اور عجیب بات ہے کہ آج تک خوبصورت اتنا کسی ماں نے جنابی نہیں ہے. اور ایسا لگ رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یا رسول اللہ دنیا بھر میں جتنا حسن آ سکتا تھا سارا حسن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے میں سمو دیا ہے. اتنا خوبصورت نبی علیہ السلام کو بنایا تھا. تو میرے بھائیوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام اخلاق والے تھے، سچ بولنے والے تھے، حسین خوبصورت تھے. اور آپ کی انگلیوں سے، آپ کی زندگی سے ایسی ایسی باتیں ظاہر ہوئی کہ جس کو کوئی دیکھے گا تو نبی ماننے پر تیار ہو جائے گا، اور اگر پہلے سے ایمان والا جس کا ایمان تازہ ہو جائے گا. روح المعانی کے حوالے سے ایک شخص آیا، ایک دیہاتی شخص تھا، بدو قسم کا آدمی، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آیا مری ہوئی گوہ کو لے کر. اور اس نے آ کر یہ شکار کی ہوئی مری ہوئی گوہ کو لے کر آیا تھا. عرب کے لوگ گوہ کھایا کرتے، اتنا بڑا موٹا جانور آتا ہے. تو وہ اپنے گھوڑے پر باندھی ہوئی گوہ کو لے کر آیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یوں پھینکا اور کہا کہ تو رسول ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اگر تو صحیح معنوں میں پیغمبر ہے اور تیری گواہی اس گوہ نے دے دی میں مان لوں گا کہ تو پیغمبر ہے. کون کہہ رہا ہے؟ ایک دیہاتی، اور ایک گوہ کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ گوہ بولے گی، حالانکہ گوہ زندہ ہو تو بھی بات نہیں کرتی، گوہ زندہ ہو تو بھی ہمارے جیسے بات کر سکتی نہیں ہے، یہ مری ہوئی گوہ تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس گوہ کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ یا ضب اے گوہ من تعبد، تو کس کی عبادت کرتی ہے؟ گوہ نے آنکھیں کھولی اور کہا کہ میں اس رب کی عبادت کرتی ہوں، من فی السماء یرشو، کہ جس کا عرش آسمانوں میں، جس کی حکومت آسمان و زمین پر، جس کی سلطنت، جس کے لیے راستے سمندروں میں، جس کی سزا جہنم میں، جس کی پکڑ جہنم میں، جس کی رحمت جنت میں، وہ ذات ہے، اس کی میں عبادت کرتی ہوں. من فی السماء یرشو، من فی الارض سلطان، من فی البحر سبیل، من فی النار عقاب، من فی الجنت رحمت، اس کی میں عبادت کرتی ہوں. پھر اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من انا، میں کون ہوں؟ نبی علیہ السلام نے سوال پوچھا، کیونکہ سوال تو یہی تھا. اس دبدو نے آ کر یہی تو کہا تھا کہ یہ گوہ اگر تمہاری شہادت دے کہ تم کون ہو میں مان لوں گا. تو سوال یہ ہوا کہ یا ضب من انا، میں کون ہوں؟ تو گوہ نے آنکھیں کھولی اور کھلی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اس نے جواب دیا کہ انت رسول رب العالمین، آپ تو رب العالمین کے پیغمبر ہیں. گواہی، گوہ گواہی دے رہی، مری ہوئی گوہ زندہ ہو کر گواہی دے رہی. تو میرے بھائی یہ معجزہ تھا، یہ معجزہ کہا جائے گا جو ہر کوئی نہ کر سکے، پیغمبر کے ہاتھ پر اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. صلح حدیبیہ کے موقع پر ایسا ہوا کہ پانی بہت کم ہو گیا، لوگوں کے پاس پانی پینے کا کچھ بھی نہیں ہے، تھوڑا سا پانی بھی لوگوں کے پاس نہیں ہے. آتش القوم، لوگ پیاس کی وجہ سے پریشان ہیں. صحابہ نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، لوگ پریشان ہیں، پینے کے لیے پانی نہیں، وضو کے لیے پانی نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کوئی برتن لاؤ اور اس میں تھوڑا سا پانی کسی کے پاس اس میں ڈال دو. اور اس پانی لا کر برتن میں ڈال کر برتن لایا گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کو برتن میں رکھا. راوی کا بیان ہے، بخاری کی روایت، راوی کا بیان ہے، کہتے ہیں کہ فجعل الماء عیوناً منہمرا، پانی چشمے کی طرح ابلنے لگا، اس برتن میں نہر کی طرح پانی پھوٹ پڑا. لوگوں نے وضو بھی کیا، پانی پیا بھی، شربنا توضأنا، پانی بھی پیا ہم نے اور وضو بھی کر لیے. اور راوی سے پوچھا گیا کہ تم اس وقت کتنے تھے؟ راوی نے کہا کہ ہم 1500 آدمی تھے اس لشکر میں، جہاں پانی پیالے میں سے نکلا اور 1500 لوگوں نے پانی پیا، 1500 لوگوں نے وضو کیا. اور راوی کہتے کہ لو کنا مئت الف لکفانا، اگر ہم 100,000 بھی ہوتے تو بھی سارا پانی ہم کو ہو جاتا. سبحان اللہ، اتنی بڑی معجزے نبی علیہ السلام کی ذات سے ظاہر ہوتے تھے. اور ایک بخاری کی روایت سناؤ،
ابو رافع یہودی تاجر تھا, نبی علیہ السلام تو السلام کا دشمن تھا اور وہ آقا سے خوب دشمنی کرتا تھا, آقا کی شان میں بڑی غلط سلط باتیں کہا کرتا تھا. ایک صحابی عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ اجازت دیں میں اس کی گردن اڑا دیتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت دینے پر وہ گئے اور رات کے وقت اس کے محل میں داخل ہوئے اور اس کے بیڈ روم میں داخل ہونے کے بعد, اندھیرا تھا اس میں, بیڈ روم میں داخل ہونے کے بعد ایک تلوار سے اس کا کام ختم کر دیا. اب وہاں سے جیسے اتر رہے ہیں تو وہ سیڑھی سے اتر رہے تھے, زینا سے اتر رہے تھے, تو اترتے اترتے تھوڑے سے جلدی اتر گئے, دو چار زینے باقی تھے, ان کی پیر پھسل گیا, ان کی پنڈلی ٹوٹ گئی, ان کی پنڈلی ٹوٹ گئی. اور ایسی حالت میں دھیرے دھیرے کر کے پھر اپنے دو تین صحابہ جو ان کے ساتھ تھے گیٹ سے باہر نکال کر وہ سواری پر بیٹھ گئے. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صبح سویرے پہنچے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ عبداللہ کیسا کام ہوا؟ تو عبداللہ ابن عتیق نے کہا کہ رسول اللہ کام تو پورا ہو چکا. نبی علیہ السلام نے کہا کہ مبارک ہو, نیچے اتر جاؤ. عبداللہ ابن عتیق نے کہا کہ رسول اللہ میں اتر نہیں سکتا, میرا پیر ٹوٹ گیا, مجھے چوٹ آئی, میری پنڈلی ٹوٹ گئی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پر صحابہ نے نیچے اتارا اور کہا کہ ابسط رجلک. نبی علیہ السلام نے فرمایا عبداللہ اپنا پیر پھیلاؤ, سیدھا کرو. تو انہوں نے کہا کہ پیر بھی میں سیدھا خود سے نہیں کر سکتا. صحابہ نے پیر کو سیدھا کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح بخاری کی روایت, کتاب المغازی میں روایت ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کے ان کے پیر پر ہاتھ پھیرا, ہاتھ پھیرتے فوراً سیدھے کھڑے ہو گئے. جیسے ہاتھ پھیرا کہ ان کی پنڈلی کا زخم ختم, ایک دم سے سیدھے کھڑے ہو گئے. اور بعد میں بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے ہاتھ پھیرنے کے بعد مجھے پتہ ہی نہیں کہ میرے کون سے پیر میں چوٹ آئی تھی, اتنے صحیح سالم تندرست ہو گئے. نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ سے واپس آئے اور آ کر کہتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام میری آنکھ میں زخم آیا ہے, دیکھیے تو صحیح میری روشنی ختم ہوتی جا رہی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اب کوئی فکر کی بات نہیں, آپ یہاں آ جاؤ. جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور آپ نے اپنا لعاب مبارک ہاتھ میں لیا اور بسم اللہ پڑھ کر ہاتھ پھیرا ان کی آنکھ پر, ان کی آنکھ درست ہو گئی. اور نعیم بن عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میری کون سی آنکھ میں روشنی ختم ہوتی جا رہی تھی, دونوں آنکھ میری صحیح تندرست ہو چکی. یہ نبی علیہ السلام کے معجزات تھے جن کو دیکھ کر صحابہ کا ایمان تازہ ہوتا تھا. آج بھی ہم ان کو سنتے ہیں تو ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے, ہمارے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت میں اضافہ ہوتا ہے کہ آقا کتنے اونچے مقام کے تھے اور کیسے کیسی باتیں ان کے ہاتھ سے, ان کی زبان سے, ان کی زندگی سے ہم نے دیکھنے کو مل رہی ہیں. ایک بات سنا دو, معراج کا واقعہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی امت کے ساتھ کیسی محبت تھی. بھائی معراج کا واقعہ, قرآن کا واقعہ, صحیح بخاری, صحیح مسلم, صحیح نسائی, سب کتابوں میں یہ معراج کا واقعہ ملے گا. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. یہ معراج کا واقعہ لمبا واقعہ ہے, میں یہ سب باتیں بتانا نہیں چاہتا کہ کب واقعہ ہوا تھا اور کیسے ہوا تھا, صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ کیوں ہوا تھا, واقعہ کا ریزن کیا تھا, اس کی وجہ کیا تھی. بہت سارے لوگوں نے الگ الگ وجہ بیان کی ہے, لیکن ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ کا فیصلہ تھا, میں اپنے نبی کو وہ مقام و مرتبہ دینا چاہتا ہوں کہ قیامت تک کوئی انسان اس کے مقام پر نہ پہنچ سکے. کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے علم میں جانتا تھا کہ میرے نبی کے دنیا سے جانے کے بعد بڑے بڑے سائنسداں آئیں گے, بڑے بڑے ٹیکنیکل لوگ آئیں گے اور بڑی بڑی سائنس کی چیزیں ایجاد کریں گے, چاند پر بھی جائیں گے, ایسے بڑے بڑے قسم کے لوگ آئیں گے, کہیں میرے محبوب کا مرتبہ ان کی نگاہوں میں نیچا نہ ہو جائے. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ پاک کو معراج کا سفر کروایا, پہلا آسمان نہیں, دوسرا نہیں, تیسرا نہیں, چوتھا نہیں, پانچواں, چھٹا, ساتواں بھی نہیں, عرش کے اوپر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا اور رہتی انسانیت تک یہ بتا دیا گیا کہ میرے محبوب کا مقام مرتبہ سب انسانوں سے اونچا ہے. ایک وجہ تھی کہ آقا علیہ السلام کا مرتبہ لوگوں کے سامنے ظاہر کرنا تھا, ایک وجہ یہ بھی تھی معراج کے کرنے کی. اس موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی امت یاد آ گئی, اپنے نبی کو اپنی امت یاد آ گئی. اس موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بیچ میں کوئی زیادہ فاصلہ نہیں رہا. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى, بس اتنا فاصلہ, دو کمان کے برابر فاصلہ تھا, اس سے بھی کم تھا. حبیب اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دونوں آمنے سامنے ہو گئے. کیا بات ہوئی؟ قرآن بھی اس کو نہیں کہتا. فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, حبیب اور محبوب کے درمیان جو راز کی باتیں ہوئی
نہ نبی علیہ السلام نے امت کو بتایا نہ قرآن اس کو بتا رہا, بس آپس کی محبت کی باتیں ہوئی. اس موقع پر نبی علیہ السلام والسلام کو اپنی امت یاد آ گئی اور کہا, دل میں یہ سوچا کہ یا اللہ تو نے مجھے اتنا بڑا مقام مرتبہ دے دیا ہے, لیکن میری امت اس مقام تک کیسے پہنچے گی, اس مرتبے کو میری امت کیسے پہنچ سکے گی. اللہ تعالیٰ علیم بذات الصدور ہے, اللہ سینوں کی باتوں کو جاننے والا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے محبوب میں آپ کو ایک عمل دیتا ہوں, میں آپ کو نماز کا عمل دیتا ہوں, اس نماز پڑھتے وقت تیری امت آپ کی امت جب سجدے میں جائے گی اور سجدہ کرے گی تو آپ کی امت میرے سے اتنا قریب ہو جائے گی جتنے آپ مجھ سے قریب ہو چکے. جتنے آپ سجدہ کرے گی امت سجدے کی حالت میں آپ جتنا مجھ سے قریب ہو چکے اتنی امت آپ کی مجھ سے قریب ہو جائے گی. اور یہ روایت ہے, ان العبد یتقرب الی اللہ بالسجود, سجدہ کرنے کی بنیاد پر بندہ اپنے رب سے بہت زیادہ قریب ہو جاتا ہے. تو میرے بھائیو یہ عمل ہمیں دیا گیا ہے. آج ہم سوچ رہے ہیں, آج ہم دیکھ رہے ہیں ہمارا مسلم معاشرہ نماز کے تعلق سے کتنا پیچھے جا رہا ہے, کتنا پیچھے جا رہا ہے. کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو فجر کی نماز نہیں پڑھی ہوگی, کتنے لوگ ایسے جو پابندی سے نہیں پڑھتے, کتنے لوگ ایسے جن کی جماعتیں گئی ہوگی, بعض جمعہ سے جمعہ نماز پڑھتے, بعض عید سے عید نماز پڑھتے. میرے بھائیو کچھ تو سوچو, کچھ تو سوچو. اللہ نے اپنے سے قریب ہونے کا یہ عمل دیا اور اس موقع پر نبی علیہ السلام نے اپنی امت کو یاد کر کے یہ عمل دلوایا. آج امت کا یہ حال ہے کہ وہ کام ہی چھوڑ چکی, وہ عمل ہی چھوڑ چکی ہے. کوئی تکلیف نہیں ہو رہی کہ یہ ہم نماز نہیں پڑھ رہے, پتہ نہیں ہمارا کیا حال ہوگا, ہمارا کیا حال ہوگا, میں کچھ نہیں معلوم ہوا ہے. نبی علیہ السلام تو السلام آخری وقت ہے, آخری وقت ہے. باتیں تو بہت ساری لیکن میرے بعد بھی ایک بیان ہو رہا ہے, ہمارے مفتی عرفان صاحب بیان کریں گے تو ان کو بھی موقع دینا ہے. آخری بات سنا رہا ہوں کہ نبی علیہ السلام تو السلام جب دنیا سے جانے والے تھے, بس تھوڑا سا وقت باقی تھا اور فرشتہ سامنے آیا, موت کا فرشتہ آیا, جبرائیل علیہ السلام بھی آئے. اور جبرائیل علیہ السلام نے اندر آنے کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ موت کا فرشتہ حاضر ہے, موت کا فرشتہ حاضر ہے آپ کی روح نکالنے کے لیے, اگر اجازت ہو تو اندر آ جائے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اجازت ہے وہ اندر آ جائے, کیونکہ پیغمبر کی روح نکالنے کے لیے اجازت لی جاتی ہے, اجازت لینی پڑتی ہے تب جا کے پیغمبر کی روح نکال سکتے ہیں. اور ایک واقعہ بنایا تھا, بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی روح نکالنے والا فرشتہ اجازت کے بغیر انسانی شکل میں ان کے گھر میں داخل ہو چکا. تو موسیٰ علیہ السلام نے سمجھا کہ کوئی دشمن آ گیا, اس موت کے روپ میں موت کا فرشتہ جو آیا تھا اس کو کھینچ کے تماشا مارا. آپ سن رہے ہیں موت کے فرشتے کو, بخاری کی پکی روایت سنا رہا ہوں. آپ یہ نہ سمجھے کہ مولوی صاحب کسی اردو کتاب میں سے لائے, یہ بخاری کی پکی روایت ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے موت کے فرشتے کو جو انسان کی شکل میں آیا تھا تماشا مارا ہے. لیکن کیوں مارا تھا؟ اجازت کے بغیر داخل ہو گیا تھا. تو یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے موت کا فرشتہ اجازت لے کر اندر داخل ہوا اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم مجھے لینے تو آ چکے ہو, اگر میں کہوں گا کہ میرے روح نکال دو تو کیا تم نکال دو گے, میرے روح نکالو گے؟ فرشتے نے کہا کہ یا رسول اللہ اللہ کا حکم ہے تو نکالنی تو ہوگی. تو پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا, جبرائیل سے پوچھا کہ تمہاری کیا رائے ہے. کئی ایک روایت ایسی جس میں نبی علیہ السلام نے حضرت جبرائیل سے مشورہ کیا ہے کہ آپ کی کیا رائے ہے, مجھے یہ اللہ کا حکم ہے میں کروں کہ نہ کروں. تو جبرائیل سے آنکھوں میں اشارہ کیے کہ کیا کرنا چاہیے مجھے, آپ کی کیا مرضی ہے. تو جبرائیل نے کہا کہ یا رسول اللہ ان اللہ لمشتاق ہونے لے, اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے, آپ آنا چاہے تو اچھا ہے. تو اس وقت نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ, پہلے پوچھ کے آؤ کہ میرے جانے کے بعد میری امت کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا, میں دنیا سے اٹھا لیا گیا, میری دنیا سے وفات ہو گئی, میں آسمان میں اللہ کے پاس پہنچ گیا, میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا حال ہوگا. میرے بھائیو مرنا سب کو ہے, یہ بات آپ یاد رکھیں. کوئی کیسا بھی منکر خدا کیوں نہ ہو, منکر رسول کیوں نہ ہو, منکر قرآن کیوں نہ ہو, جیسا بھی منکر کیوں نہ ہو, پکا کیوں نہ ہو, لیکن موت تو سب مانتے ہیں کہ مرنا ضرور ہے. لیکن میرے بھائی موت ایسی آئے کہ جب ہم یہاں سے جائیں تو اللہ تعالی ہمیں دیکھ کر خوش ہو جائے اور یوں کہیں کہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, میرے بندوں میں تو داخل ہو جائے, جنت میں تو داخل ہو جائے, ایسی زندگی. ورنہ وہاں کے مجرم جو ہوں گے جن کو پکڑا جائے گا,
ان کی تو تباہی کی کوئی حد نہیں ہے، جو کامیاب ہوگے ان کی خوشحالی کی، ان کی کامیابی کی کوئی حد نہیں ہے، جو مجرم ہوں گے ان کو فرشتے پکڑیں گے، کہاں سے پکڑیں گے، یہاں سے، جو منہ میں ہاتھ ڈال کے ان کے جبڑے کو پکڑیں گے اور یوں کر کے جھٹکا دیں گے تو کلاباسیاں کھاتا ہوا، گلٹیاں کھاتا ہوا کہیں جا کے پڑے گا، اور یوں کہے گا رحم رحم رحم، مجھ پر رحم کرو رحم کرو۔ عورتوں کو بھی فرشتے اس کے بال سر کی چوٹیوں سے پکڑ کے یوں جھٹکا دیں گے، وہ گرتی ہوئی لپیٹ کھاتی ہوئی گلٹیاں کھاتی ہوئی جا کے گرے گی، وہ کہے گی ہائے رحم رحم، مجھ پر رحم کرو مجھ پر رحم کرو۔ فرشتے کہیں گے رحمان نے تجھ پر رحم نہیں کیا، ہم کیسے رحم کر سکتے۔ میرے بھائی یہ زندگی ہے، وہاں جو مجرم بن گیا زندگی بھر کا مجرم ہے، لائف ٹائم مجرم ہے۔ یہاں کے مجرم کی کیا سزا ہے؟ 10 سال قید میں ڈال دیا گیا، 5 سال قید میں ڈالا، پھانسی لگ گئی، زندگی ختم اس کی۔ وہاں کی ہمیشہ کی مجرمانہ زندگی بڑی سنگین ہے۔ تو میرے بھائیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارا مسئلہ حل کروا دیا، اپنی اولاد کا مسئلہ حل نہیں کروایا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ السلام نے کہا کہ ام سلمہ تم دروازے کے پاس کھڑی ہو جاؤ، آج ایک ایسا فرشتہ آنے والا جو کبھی نہیں آیا، وہ فرشتہ کبھی نہیں آیا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہا تو ام سلمہ دروازے پر کھڑی ہو گئی، اور اترے میں امام حسین کھیلتے کھیلتے سیدھے چھلانگ لگا گھر میں داخل ہو گئے۔ حسین امام حسین چھوٹے تھے تو کھیلتے کھیلتے سیدھے ام سلمہ کے پکڑتے پکڑتے سیدھے گھر میں داخل ہو گئے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حسین کو اپنے سینے سے لگایا اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے، پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے۔ ام سلمہ دوڑی ہوئی گھر میں آئی، کیا رسول اللہ فدا کا بھی و امی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو نبی علیہ السلام نے کہا کہ ام سلمہ یہ جو فرشتہ آیا تھا اس نے بتایا کہ میری امت کے لوگ اس میرے حسین کو میرے نواسے کو قتل کر دیں گے۔ نبی کو معلوم تھا پہلے سے کہ میرا حسین قتل کر دیا جائے گا، آپ نے اپنے نواسے کا مسئلہ حل نہیں کرا، ہمارا مسئلہ حل کرایا کہ میرے جانے کے بعد میرے امت کا کیا ہوگا۔ تو جبرائیل واپس آئے اور کہا اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیغام دیا ہے کہ میرے محبوب سے کہہ دو انا سنرزیق، ہم آپ کو آپ کی امت کے تعلق سے راضی کر دیں گے، آپ بے فکر ہو جائیں۔ پھر آپ نے کہا الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈک ہیں، اللہم الحق الرفیق الاعلیٰ، اب مجھے اللہ تعالیٰ کے پاس لے چلو۔ جاتے جاتے نبی علیہ السلام نے کہا الصلاۃ ما ملکت ایمانکم، میری امتیوں میں جا رہا ہوں، دنیا سے جا رہا ہوں، لیکن دو عمل تم کو دے کے جا رہا ہوں، ایک عبادت میں سب سے امپورٹنٹ عمل نماز کی تاکید کرتے جا رہا ہوں، اور ما ملکت ایمانکم تمہارے خادم تمہارے ہاتھ نیچے کام کرنے والے ان کے حق ادا کرتے رہنا، یعنی حقوق العباد بھی ادا کرتے رہنا اور اللہ کے حق بھی ادا کرتے رہنا۔ میرے بھائیو یہ کچھ باتیں تھیں، وقت زیادہ ہی لیا ہے میں نے، آپ سے معافی کی گزارش ہے، میں نے بات بھی مفتی عرفان صاحب بات کریں گے، لیکن خلاصے کی بات کروں کہ بس نبی کی سچائی اپنی زندگی میں لے آؤ، نبی کے اخلاق اپنی زندگی میں لے آؤ، نبی نے جو ہمیں کچھ کہا اپنی زندگی میں لے آؤ، اور جاتے جاتے جو عمل سکھایا کہ نماز پڑھتے رہنا، سارے ساتھی اپنے دل میں پکا ارادہ کرو کہ 5 وقت کی نماز انشاءاللہ پڑھیں گے سب ساتھی، اور اپنے چہرے پر داڑھی رکھ لو، میرے نبی کی سنت تھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔